ڈسکس کر گئی. اصل میں یہ جو پروجیکٹ ہے اس میں یقیناً مستوں میں گیس تو ہمارے یہاں مشکلات تو ہے کہ ہماری مستوں کڈی کوچہ منگوچر کلات ان سب میں گیس کا پرابلم ہے پورے بلوچستان میں. ہم نے اس کے لیے سینٹ میں کئی دفعہ ہم نے سینٹ میں کی فلور پہ اس ایشوز کو اٹھایا, ہم نے سینٹ کمیٹی میں کئی دفعہ ان ایشوز کو اٹھایا, ہم نے پچھلے 2 سال پہلے تو سینٹ میں احتجاج بھی کیا مستنگ اور کلات اور کڈی کوچہ اور منگوچر کی گیس کے حوالے سے. لیکن جو مصیبت تو یہ ہے کہ ہم نے بار بار ایک بات ضرور کہا کہ پاکستان میں جو گیس استعمال ہو رہا ہے چاہے آپ کی پشاور میں, لاہور میں, آپ کی کراچی میں, وہاں پہ لوگ گیس اپنے چولہوں کو جلانے کے لیے, کھانا پکانے کے لیے وہ استعمال کرتے ہیں. ہم یہاں پہ جو بلوچستان میں لوگ رہتے ہیں چاہے وہ زیارت ہو, کوئٹہ ہو, مستنگ ہو, کڈی کوچہ, منگوچر, کلات, اس ایریا میں ہم گیس استعمال کرتے ہیں اپنی بچوں کی زندگی کو بچانے کے لیے -16 اور -18 کی ٹمپریچر سے. یقیناً آج کی اس فنکشن کے حوالے سے ہمارے ساتھ ایک ظلم رہا, یا اس کو آپ زیادتی سمجھیں, کہ ہم نے اپنی جونیپر ٹریز جو زیارت اور ہمارے ہربوئی میں تھے, ہم نے جونیپر ٹریز کو کاٹ کے اپنی بچوں کی زندگی بچایا کہ جو جونیپر ٹریز دنیا میں نایاب ہیں اور ان کی گروتھ 1 انچ میرے خیال سالانہ ہوتا ہے یا بہت کم گروتھ ہے, ہم نے ان کو بھی جلا کے اپنی بچوں کی زندگی بچایا. تو ہم نے پاکستان کو بارہا باور کرانے کا کوشش کیا کہ ہم اگر پیچھے جائیں 1952 سے کہ جی گیس دریافت ہوا اور ہمیں نہیں ملا, اس وقت بلوچستان میں ہماری کیلکولیشن کے مطابق 7% لوگوں کو گیس مہیا ہے, باقی سارے 93% لوگ گیس سے محروم ہیں. ان سب کا یہ بہت بڑا سلسلہ ہے. آج اس خوشی کے موقع پہ میں ان چیزوں پہ نہیں جاؤں گا کیونکہ آج مستوں کی آدھا مستوں کو تقریباً اس گیس پائپ لائن سے فائدہ ہوگا, اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ اس گیس پائپ لائن کے گیس چلنے کے بعد مستوں کے لوگ اس مشکل سے نکل جائیں گے. میں البتہ یہ ضرور یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ جن کی ایفرٹس ہیں تو ان کو ضرور اس میں مینشن کرنا ہماری ذمہ داری بنتا ہے, اخلاق بنتا ہے, فرض بنتا ہے. یہ اصل میں جو پروجیکٹ کو اس کے لیے سفارشات تھے وہ سردار میر سمندر خان محمد شی صاحب کے تھے کہ کوئی 1.25 سال پہلے, 1.5 سال پہلے انہوں نے یہ کہا کہ جی, بلکہ 2 سال سے کہ جی ہم بہت مشکلات میں ہیں. ہم نے اس میں اپنی بھرپور کوشش کیا, لیکن اس کوشش کا سہرا صرف ہمارے یہاں نہیں, اس میں جو جی ایم صاحب ہیں, مدنی صدیقی صاحب ہیں, کاشف صاحب ہیں, اور یہاں پہ حاجی نذیر صاحب ہیں, میں اگر ان کا نام یہاں پہ نہ لے لوں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہوگا, اور اگر ان کی کوششیں نہیں ہوتے تو شاید ہم آج اس پوزیشن میں نہیں ہوتے کہ ہم اس پروجیکٹ کا افتتاح کرتے اور اس سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا. لیکن یہ ہے کہ مدنی صاحب ہمارے سامنے ہیں, مشکلات بہت ہیں, لیکن اس کے باوجود میں اپریشیٹ اس بنیاد پہ کرتا ہوں کہ جب سے مدنی صدیقی صاحب نے ایز اے جی ایم بلوچستان چارج لیا ہے, اس میں یہ تھا کہ ہمیں ہر ٹائم سنا بھی کیا ہے اور اتل وسا اس نے کوشش کیا ہے کہ اپنا مسئلہ بلوچستان کے مسئلے حل کروں. اس پروگرام کے توسط سے آج وہ ہمارے ساتھ ہیں, میں ان سے یہ دوبارہ یہ اپیل کرتا ہوں, میں کیونکہ ہمارے یہاں 3-4 مہینے جو ہیں آپ کے نومبر, دسمبر, جنوری اور فروری, اس میں بلوچستان کی سرترین علاقوں کو آپ اولیت دے دیں, کیونکہ 4 مہینے کے بعد یقیناً ہم گیس ہماری پورے سال کی ضرورت ہے, لیکن یہ جو 4 مہینے ہیں یہ انتہائی ہمارے لیے خیر اور غضب کا ہوتا ہے جب ہمارے یہاں ٹیمپریچر -14, غریب لوگ ہیں, تنخواہیں کم ہیں, اب لکڑی نہ ہونے کی وجہ سے یقیناً مشکلات ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ مدنی صدیقی صاحب سے گزارش ہے کہ کلات, منگوچر, کڈی کوچہ, کوئٹہ, مستنگ, اپ ٹو زیارت, اس بیلٹ کو پورے پاکستان بلوچستان سے زیادہ پریشر دلوا دیں تاکہ کم سے کم یہ 4 جو ہمارے مہینے ہیں وہ ہمیں عزت سے گزر جائے. آخر میں آپ دوستوں کا سب کا مشکور اور شکریہ. اچھا صاحب, دوسرا وہ میٹر ادھر بلوچستان میں لگایا جا رہا ہے, اور جب ان کو اتارتے ہیں تو انہی غریب جو لوگ ہیں جو ریڈیو چلاتے ہیں ان کو 20 سے 25 ہزار 30 ہزار جرمانے بھی کرتے ہیں کہ آپ نے میٹر بند کیے, تو ایک نیا یہ قیامت بھی بلوچستان کی حکومت اس پہ یہ ہوا تھا. اس لاسٹ میٹنگ جو ہماری ہوا تھا, مدنی صاحب اس پہ جواب خود بھی دیں گے, لیکن ایک کام جو ہم نے کیا وہ ہم اپنی بات کریں. آج سے کوئی غالباً 20-25 دن پہلے, 1 مہینہ پہلے, سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی فار پیٹرولیم کوئٹہ آیا تھا, اس میں پیٹرولیم کے تمام آفیسر صاحبان تھے, اس میں مدنی صدیقی صاحب بھی تشریف رکھتے تھے,
یہ مسئلہ ہم نے وہاں پہ ریز کیا جو لوگوں نے کہا تھا کہ یہاں پہ گیس میٹرز ہمارے ہاں جو پورے پاکستان میں ریجیکٹ کیے گئے اور سندھ نے ان کو قبول نہیں کیا گیا, ان میٹرز کو بلوچستان میں کیا جا رہا ہے. اس کا جواب مدنی صاحب دیں گے, لیکن جو ہمیں کمیٹی میں بتایا گیا, میں کمیٹی کی بات کو آپ دوستوں سے شیئر کروں, تو گیس پٹرولیم منسٹری نے ہمیں کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں کہ ہم نے ریجیکٹ شدہ میٹرز کو ہم لائے ہیں اس کو بلوچستان میں لگانے کے لیے, کیونکہ ہمارا ایک ہی فیکٹری ہے جو پورا پاکستان کے لیے میٹر بناتا ہے, دوسرا فیکٹری ہمارے پاس نہیں ہے نمبر ایک. پھر بھی ہم نے فیصلہ کیا کہ بلوچستان کے 20-25 میٹرز لے کے, وہ ایک سینٹ کمیٹی کا ڈیسیجن ہے کہ 25-25 میٹر یہاں سے لے کے ہم اوگرا کو بھیجیں گے اور اوگرا سے رپورٹ مانگیں گے کہ کیا یہ جو میٹریں بلوچستان میں لگ رہے ہیں وہ اس قابل ہے کہ جو ایمانداری سے کیلکولیشن کر کے ہمارے اوپر بل آئیں, یا نہیں تو یہی ہے کہ وہ دوسرے جگہ سے ریجیکٹ شدہ ہے اور ہم ان کو استعمال کر رہے ہیں. اس کے لیے باقاعدہ سینٹ کمیٹی کا فیصلہ ہو چکا ہے, ان میٹرز کو ہم اوگرا کو بھیج رہے ہیں, اوگرا ان کا چیک کر کے ہمیں واپس رزلٹ دے گا. البتہ اس میں مدنی صاحب سے بھی میں گزارش کروں گا, وہ کیا کہتے ہیں کہ اس طرح کوئی سلسلہ ہے یا نہیں ہے. جنرل مینیجر فار بلوچستان ہوں, سری صدرن گیس کمپنی. آپ کا جو یہ سوال تھا کہ میٹر جو ہیں وہ ریجیکٹ ہو گئے, یہ ایک پرسیپشن بن گئی ہے لوگوں کی, ورنہ جیسے ابھی کبیر صاحب نے بھی بتایا کہ پورے پاکستان کو ایک ہی سورس سے میٹر سپلائی ہوتے ہیں, اور یہی میٹر آپ کو پنجاب میں بھی ملیں گے, خیبر پختونخوا میں بھی ملیں گے, سندھ میں بھی ملیں گے, یہاں بھی ملیں گے. تھوڑی سی اسپیشل سیلز کا فرق ہو سکتا ہے جو اس کو میٹر کو سیل کرتی ہے, ادروائز یہ میٹر سیم ٹیکنالوجی سیم اس کے اوپر ہے. ہم نے خود آفر کی کہ ہم پے کریں گے, آپ انٹرنیشنلی اس میٹر کو کہیں پر بھی چیک کرا سکتے ہیں. تو سینٹ کمیٹی کو ابھی ہم یہ جو بھی انہوں نے میٹرز ریکمینڈ کیے ہم ان کو پرووائڈ کریں گے اور اس کا رزلٹ آپ کے سامنے آئے گا. اگر آپ نے میٹر کی اور بھی اگر آپ دیکھ لیں تو یہ میکینیکل میٹر ہے, اس میں کوئی الیکٹرک یا الیکٹرانک کا پارٹ نہیں ہے. جتنی گیس اس میں سے گزرے گی اتنی ہی ریکارڈ ہوگی. یہ کوئی اس میں ٹیکنالوجی نہیں ہے, کوئی ایسا سسٹم لگا ہوا نہیں ہے کہ اس کے ساتھ آپ چھیڑخانی کریں. اچھا سر, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ